یہ دل آلے پیغمبر پر اگر قربان ہو جائے, کمیٹی والے جو بیٹھے ہیں بلایا ہے آپ نے, ایک شیر آپ کے حوالے, بارگاہ تاج الشریعہ میں جتنے تاج الشریعہ کے دیوانے ذرا ہاتھ اٹھا کے گئے ہیں یا رسول اللہ. یہ دل آلے پیغمبر پر اگر قربان ہو جائے ہمارا عشق بھی سرکار کا مہمان ہو جائے, ہمارا عشق بھی سرکار کا مہمان ہو جائے, ہمارا عشق بھی سرکار کا مہمان ہو جائے, ہر گھر سے نکل آئیں گے سنی سر کٹانے کو, ہر گھر سے نکل آئیں گے سنی سر کٹانے کو, میرے تاج شریعہ کا وہیں آتے ہیں مدینے